तहलका मचा दिया था। इटालियन क्राइसिस मैनेजमेंट टीम एक्टिव हो चुकी थी क्योंकि ये उन्हीं की क्रूज शिप थी, लेकिन यूएस ने पहले इस केस को इतना सीरियस नहीं लिया। पर जब उनको मालूम पड़ा कि क्रूज शिप में अमेरिकन नेशनल्स भी हैं, तो यूएस क्राइसिस मैनेजमेंट भी हरकत में आ गई। ये उनकी नज़र में एक टेररिस्ट अटैक था और यूएस की टेररिस्ट के साथ निगोशिएशंस की कोई पॉलिसी नहीं थी। पर मसला ये था कि इस हाईजैकिंग में अभी तक 3 अलग अलग कंट्रीज अफेक्ट हो चुकी थी। यूएस के पैसेंजर्स थे, इटली की शिप थी और हादसा इजिप्ट की टेरिटरी में हुआ था। तो अब बहस इस बात पर चल रही थी कि कौन सी कंट्री को एक्शन लेना चाहिए। यूएस का ख्याल था कि शिप इटली की है, तो इस वजह से पहले इटली को एक्शन लेना चाहिए। पर इटालियन गवर्नमेंट इस हाईजैकिंग को ताकत के जोर पर नहीं बल्कि निगोशिएशंस के जरिए हल करना चाहती थी, क्योंकि इटली कोई भी ऐसी हरकत नहीं करना चाहता था जिससे मेडिटेरेनियन कंट्रीज में उसका नाम खराब हो। पर यूएस इन हाईजैकर्स के साथ सख्ती से पेश आना चाहता था, लिहाजा यूएस ने मेडिटेरेनियन के कोस्ट पे तमाम कंट्रीज को मना कर दिया कि कोई भी अकेली लाउरो को अपने डॉक पे आने की इजाजत ना दे। अगली सुबह यानी 8 अक्टूबर को अकेली लाउरो सीरिया के करीब पहुंच चुकी थी। कैप्टन ने टार्टस पोर्ट पे आने की परमिशन मांगी, लेकिन क्योंकि यूएस पहले ही सबको अलर्ट कर चुका था, सीरियन अथॉरिटीज ने कोई जवाब नहीं दिया। इसके बाद हाईजैकर्स ने होस्टेजेस को उनकी नेशनैलिटी के हिसाब से अलग करना शुरू कर दिया। ऐसा मालूम होता था कि वो अमेरिकन्स और ज्यूज को ढूंढ रहे थे। उन्होंने टोटल 20 पैसेंजर्स अलग किए, जिनमें एक ओल्ड एज कपल भी था। मैरिलिन क्लिंगहोफर और व्हील चेयर पे बैठे 69 इयर्स के उनके हस्बैंड लियोन क्लिंगहोफर। हाईजैकर्स ने इन 20 लोगों को ऊपर के डेक पर शिफ्ट होने को कहा, लेकिन लियोन क्लिंगहोफर अपनी कंडीशन की वजह से ऊपर नहीं जा सकते थे। उनकी बीवी ने उनको अकेले छोड़ने पर शोर मचाया, लेकिन हाईजैकर्स ने बंदूक की जोर पर उनको चुप करवा दिया। लियोन क्लिंगहोफर इस बात पर काफी नाराज थे और लगातार हाईजैकर्स को बुरा भला कह रहे थे। काफी वक्त तक जब अकेली लाउरो को सीरिया में दाखिल होने की परमिशन नहीं मिली, तब हाईजैकर्स ने आखिरकार अपनी डिमांड्स रेडियो के जरिए सीरियन अथॉरिटीज के सामने रख दी। 4 में से एक जो उनका लीडर लग रहा था, उसने रेडियो पे बताया कि उनका ताल्लुक PLF यानी पैलेस्टीन लिबरेशन फ्रंट से है और वो चाहते हैं कि इजराइल उनके 50 साथियों को रिहा कर दे। सारी चीजें अब खुलकर सामने आ चुकी थी। खुद को नॉर्वेजियन बताने वाले असल में फलस्तीनी थे। इस हाईजैकर का नाम यूसुफ मजीद मोल्की था और उसने आखिर में कहा कि अगर 3 बजे तक उनकी डिमांड्स पूरी ना की गईं, तो शिप में मौजूद ज्यूज को एक एक करके वो मारना शुरू कर देंगे। अब ये केस और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो चुका था, जिसमें 3 और किरदार भी डायरेक्टली अफेक्ट हो गए, सीरिया, इजराइल और पैलेस्टीन। हाईजैकर्स की तरफ से दी गई डेडलाइन करीब आने लगी, लेकिन ना ही उनकी डिमांड्स पूरी हुई और ना ही कोई निगोशिएशन टीम शिप तक पहुंच पाई। 3 बजे उन्होंने टार्टस पोर्ट को एक मैसेज भेजा, जिसमें उनका कहना था कि वो एक अमेरिकन पैसेंजर को मार चुके हैं और अब दूसरे की बारी है। पर टार्टस ऑफिशियल्स ने उनकी बात पर जरा भी ध्यान नहीं दिया और कहा कि वो यहाँ से चले जाएं। हाईजैकर्स को जब लगा कि उनकी दाल यहाँ नहीं गलेगी, तो उन्होंने कैप्टन को साइप्रस जाने को कहा। इस दौरान यूएस इंटेलिजेंस नेटवर्क में ये अफवाह फैल चुकी थी कि एक अमेरिकन पैसेंजर को मार दिया गया है, पर दूसरी तरफ इस बात की कोई कंफर्मेशन भी नहीं थी। अब क्योंकि हाईजैकर्स की शनाख्त हो चुकी थी, तो इटली ने फलस्तीनी प्रेसिडेंट यासिर अराफात से डायरेक्टली कांटेक्ट किया, जो कि पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन भी थे, और उनसे पूछा कि क्या PLO की इस हाईजैकिंग में कोई इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है। यासिर अराफात ने न सिर्फ इस हाईजैकिंग को डिसऑन किया, बल्कि इस मामले को सुलझाने के लिए एक निगोशिएशन टीम भी इजिप्ट रवाना कर दी। इस टीम में अबू अब्बास भी थे, जो कि PLF के लीडर थे। अबू अब्बास ने साइप्रस के रेडियो स्टेशन के जरिए हाईजैकर्स के साथ कांटेक्ट किया और उनको कहा कि वो फौरन इजिप्ट के पोर्ट सईद पर जाएं और तमाम पैसेंजर्स के साथ अच्छे तरीके से पेश आएं। मोल्की, जो हाईजैकर्स का लीडर था, उसने अबू अब्बास की बात मानते हुए कैप्टन को इजिप्ट के पोर्ट सईद जाने को कहा। इजिप्ट पहुंचने पर अबू अब्बास ने कैप्टन से भी माफी मांगी और हाईजैकर्स के साथ अकेले में कुछ बातचीत भी की। असल में इटली और इजिप्ट इस मामले को बगैर हाथ मैले किए खत्म करना चाहते थे,
کیونکہ یہ معاملہ پیلسٹین اور اسرائیل کا تھا اور کون چاہے گا کہ دوسرے کی لڑائی میں اپنے گھر کو گندا کرے۔ پر یو ایس چاہتا تھا کہ یہ ٹیررسٹ ہیں اور ان کے ساتھ کسی قسم کی نیگوسیشن نہیں کی جائے۔ یو ایس کے پروٹیسٹ کے باوجود نیگوسیشن اسٹارٹ ہو چکی تھی۔ اٹلی اور ایجپٹ چاہتے تھے کہ ہائی جیکرز کو پی ایل او کے حوالے کر دیا جائے اور وہ پھر خود ہی ان کو شپ ہائی جیک کرنے کے جرم میں سزا دیں گے۔ اگلے دن یعنی 9 اکتوبر کو کیپٹن ڈیروزا نے پبلکلی ایک ریڈیو میسج کر کے سب کو یقین دلایا کہ شپ پر موجود تمام پیسنجرز اور کرو بالکل سیف ہیں۔ اس میسج کے بعد اٹلی اور ایجپٹ نے ہائی جیکرز کو سیف پیسج دینے کا فیصلہ کیا۔ ایک ٹگ بوٹ اکیلی لاورو تک لائی گئی جس میں 4 ہائی جیکرز بیٹھ کر ایجپٹ کے مین لینڈ میں آ کر غائب ہو گئے۔ سب کو لگ رہا تھا کہ نیگوسیشن کامیاب ہو گئی ہیں اور ہائی جیکرز نے اپنی ڈیمانڈ واپس لے لی ہے، پر اصل میں ہائی جیکرز نے کیپٹن ڈیروزا سے بندوق کے زور پہ یہ میسج براڈ کاسٹ کروایا تھا۔ جی ہاں، جب سیرین آفیشل شپ کو پرمیشن نہیں دے رہے تھے تبھی انہوں نے اصل میں ہی ایک پیسنجر کو مار دیا تھا، اور وہ پیسنجر تھا ویل چیئر پہ بیٹھا لیون کلنگ ہوفر۔ ہائی جیکرز نے کلنگ ہوفر کی لاش کو سمندر میں ہی پھینک دیا تھا۔ کئی گھنٹوں کے بعد ملنے والی اس خبر نے ایک تہلکہ سا مچا دیا۔ ہائی جیکرز جن کو آزاد چھوڑ دیا گیا تھا وہ اصل میں ایک بہت بڑا جرم کر کے ایجپٹ کی سرزمین پر غائب ہو چکے تھے۔ اب ساری بندوقوں کا رخ ایجپٹ کی طرف ہو گیا۔ اٹلی نے ایجپٹ کو کہا کہ ہائی جیکرز ان کے حوالے کیے جائیں، لیکن ایجپٹ بھی اس معاملے سے دور بھاگ رہا تھا۔ ایجپشن پریزیڈنٹ حسنی مبارک نے کہا کہ ہائی جیکرز ایجپٹ چھوڑ گئے ہیں اور ان کو معلوم نہیں کہ اب وہ کہاں ہیں، لیکن اصل میں یو ایس انٹیلیجنس کو خبر ملی کہ ایجپٹ ان کو ایک پلین میں بٹھا کر ٹونیشیا بھیج رہا ہے، جہاں ان کو پی ایل او ریپرزینٹیٹیو اپنی حراست میں لے لیں گے۔ 10 اکتوبر کو شام 6 بجے ایجپٹ کی المازا ایئر بیس سے ایک سیویلین ایئر کرافٹ روانہ ہونے والا تھا، جس میں 4 ہائی جیکرز کو ٹونیشیا کے لیے روانہ کیا جا رہا تھا۔ پر نہ ہی ہائی جیکرز کو، نہ ہی اٹلی اور نہ ہی ایجپٹ کو معلوم تھا کہ یو ایس کرائسس مینجمنٹ اس جہاز کو ہوا میں ہی انٹرسیپٹ کرنے والے ہیں۔ 4 F-14 فائٹرز، 2 KA-6D ایئر ٹینکرز اور 2 E-2C ریڈار پلینز نے میڈیٹرینین کے اوپر ہی پیٹرولنگ کرنا شروع کر دی۔ جیسے ہی ہائی جیکرز کے پلین نے ٹیک آف کیا، یو ایس ایئر فورس کے فائٹر جیٹس الرٹ ہو گئے اور اس کا پیچھا شروع کر دیا۔ 1.5 گھنٹے ہوا میں رہنے کے بعد F-14 ایئر کرافٹس نے جہاز کو گھیر لیا اور پائلٹ کو کہا کہ وہ اٹلی میں نیٹو کی ایئر بیس سیگونیلا میں لینڈ کریں۔ پائلٹ نے ایجپشین ایئر بیس سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن E-2C ریڈار پلینز نے پہلے ہی اس کے ریڈیو سگنل جیم کر رکھے تھے، لہذا پائلٹ کا ایجپشن بیس سے کوئی کانٹیکٹ نہیں ہو پایا۔ پائلٹ کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا اور اس نے سسلی کی طرف جہاز موڑ دیا۔ 11 اکتوبر رات کے 12:10 پر جہاز سیگونیلا ایئر بیس سسلی پہ لینڈ کر گیا۔ اس آپریشن کے بارے میں کسی کو بھی معلوم نہیں تھا۔ اٹلی کو خود اس آپریشن کے بارے میں تب معلوم پڑا جب جہاز سیگونیلا ایئر بیس پہ لینڈ کرنے والا تھا۔ اب کیونکہ یہ جہاز اٹلی میں لینڈ ہوا تھا، شپ بھی اٹلی کی ہائی جیک ہوئی تھی اور مرڈر بھی اٹالین شپ پہ ہی ہوا تھا، اسی وجہ سے پہلا حق اٹلی کا تھا کہ وہ ان کی کسٹڈی لیں، لیکن یو ایس چاہتا تھا کہ ان کی کسٹڈی وہ لیں گے۔ لینڈ ہونے والے جہاز کو 80 یو ایس کمانڈوز نے گھیر لیا اور 80 کمانڈوز کو 300 اٹالین کمانڈوز نے۔ کئی گھنٹوں تک اٹالین اور یو ایس ڈپلومیسی کی میٹنگ جاری رہی اور پھر آخرکار صبح کو واشنگٹن سے ایک کال آئی اور انہوں نے امریکن سولجرز کو پیچھے ہٹنے کا حکم دیا۔ اٹلی اور امریکہ کے بیچ ایگریمنٹ اس شرط پر ہوا تھا کہ اٹلی ان ہائی جیکرز کو سزا دلوائے گا۔ اٹالین ٹروپس نے جہاز میں ان 4 ہائی جیکر سمیت ایک اور اہم شخصیت کو بھی پایا، اور وہ تھا PLF کا لیڈر اور یاسر عرفات کا بھیجا گیا ابو عباس۔ ابو عباس کی جہاز میں موجودگی کی وجہ سے ایسا مانا جاتا ہے کہ اسی نے یہ ساری ہائی جیکنگ پلان کی تھی، پر یاسر عرفات کو اس کا علم تھا کہ نہیں، اس بات کی کوئی کنفرمیشن نہیں ملی۔ ہائی جیکنگ کے ساتھ کنیکشن میں ثبوتوں کی کمی کی وجہ سے اٹلی نے ابو عباس کو چھوڑ دیا، جبکہ 4 ہائی جیکرز پر کیس چلا کر ان کو سزا دی گئی۔ جس ہائی جیکر نے کلنگ ہوفر کا قتل کیا تھا وہ تھا الملکی، جس کو 30 سال کی سزا سنائی گئی، جبکہ باقی تینوں ہائی جیکرز کو 15 سے 25 سال کی سزا دی گئی۔
بعد میں معلوم پڑا کہ یہ شپ کو ہائی جیک کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، بلکہ اس کروز شپ کو استعمال کر کے اسرائیل کے پورٹ اشود پہ اٹیک کرنا چاہتے تھے، اور یہ قدم حال ہی میں اسرائیل کی بومبنگ کی وجہ سے لیا گیا تھا۔ لیون کلنگہوفر کی باڈی 5 دنوں کے بعد 13 اکتوبر کو سیریا کے کوسٹ سے برآمد ہوئی، جس کو اٹاپسی کے بعد ہوم کنٹری بھیج دیا گیا۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔